तो आपको समझना पड़ेगा ना। चलिए खैर, हम लोग आ गए अख्तरुल ईमान में। आवाज़ जा रही है ना? हमें एक मतलब मैसेज कर दीजिए, आवाज़ जा रही होगी तो हमें मैसेज कर दीजिए। किताब भी दिख रही है। हम पढ़ेंगे अख्तरुल ईमान, हयात, कारनामे और नज़्म निगारी। आज किसी ने मैसेज भी किया था कि सर कोई मौजू लिखना है तो कैसे लिखेंगे, तो मैं बता भी देता हूँ। किसी भी शख्सियत पर आप मौजू लिखना चाहते हैं, मजमून लिखना चाहते हैं, तो एक तो आपकी जो है जाएगी हयात, दूसरी हो जाएगी आपके कारनामे, और तीसरा हयात नहीं, एक हो जाएगी आपकी हयात और दूसरा कारनामे, और तीसरा नहीं गड़बड़ा जा रहा है। सीक्वेंस बताना चाह रहा हूँ। किसी भी शख्सियत को लिखना चाहेंगे तो सबसे पहले उसकी पैदाइश वफात लिखेंगे, एक बात। दूसरी तालीम तरबियत, दूसरी तालीम तरबियत, तीसरे कारनामे, और चौथा आपके बारे में लोग क्या राय रखते हैं वो। तो हम लोग अभी क्या पढ़ लेंगे यहाँ? 3 चीज़, अख्तरुल ईमान, हयात, कारनामे और नज़्म निगारी। तो चलिए पैदाइश और वफात जल्दी से कमेंट कीजिए। 1915। वफात बोलिए 1900। कोई कमेंट नहीं कर रहा है, पता नहीं सब सो रहे हैं। 1996। देखो मैंने 75 लिखा है, अब 96 आने लगा। ठीक है, कभी कभी लिखना पड़ता है ताकि आप लोग लाइन पर आ जाओ, है ना। 1996। तो यही सबसे पहले जरूरी है कि हम नाम याद रखें, नाम के साथ पैदाइश और वफात याद रखें। चलिए चलिए गुलनाज पढ़िए, पढ़िए यहाँ से हयात जी। उत्तर प्रदेश के जिला बिजनौर का एक मौजू नहीं पढ़ते उसको क्या पढ़ते मौजे हैं? राव खेड़ी है। राव खेड़ी इब्तदा से मुसलमान राजपूतों की बस्ती है। अख्तरुल ईमान के बुजुर्ग अपने आप को राजपूत कहते थे। अख्तरुल ईमान के दादा का नाम इकबाल राव था। उनकी कपड़े की दुकान थी। अख्तरुल ईमान के वालिद फतह मोहम्मद 12 जनवरी 1880 ईस्वी को राव खेड़ी में पैदा हुए। ये बड़ी अच्छी सलाहियतों के मालिक और ज़हीन आदमी थे। कुरान शरीफ हिफ्ज किया था, अरबी जानते थे, फारसी भी पढ़ी थी, उर्दू और हिंदी में खुशखत थे। तिब की भी बाकायदा तालीम हासिल की थी। अख्तरुल ईमान का कहना था कि वालिद के मिजाज में बेहद ज़िद्दी थी और उनके वालिदैन में हमेशा किसी न किसी बाइस शुकरंजी, इख्तिलाफात और लड़ाई झगड़ा रहता था। वालिद का पेशा अमानत था, कहीं मुस्तकिल कयाम न रहा। एक गांव से दूसरे गांव जाया करते थे। उनकी औलाद में 3 लड़के और 3 लड़कियां थीं। अख्तरुल ईमान सबसे बड़े थे। अख्तरुल ईमान जुमा 4 मुहर्रमुल हराम क्या है 1334 होना हिजरी चाहिए, गलत हुआ है। और 1915 को किला पत्थरगढ़ में पैदा हुए। पत्थरगढ़ एक छोटा सा मौजे है जो कस्बा नजीब आबाद से एक 1.5 फरलांग के फासला पर है और नजीब आबाद का हिस्सा है। नजीबाबाद, ये देख के पढ़िए, नजीबाबाद पत्थरगढ़ अख्तरुल ईमान का ननिहाल है। अख्तरुल ईमान का बचपन का दौर खाना बदोशाना रहा। अमानत के सिलसिले में उनके वालिद अख्तरुल ईमान को साथ लिए एक गांव से दूसरे गांव जाया करते थे। कुंबासी और उसके बाद अख्तरुल ईमान को सुख मदरसे में शरीक किया गया जो एक यतीम खाना था। अख्तरुल ईमान जगाधरी में भी रहे। यहाँ उनके चचा और चची दोनों आए और उन्हें अपने हमराह दिल्ली ले गए कि परवरिश करेंगे, लेकिन बाद में उन्हें यतीम खाना रोएदुल इस्लाम में दाखिल कर दिया गया। ये एक स्कूल भी था। अख्तरुल ईमान की ज़हनी तरबियत में मवीदुल इस्लाम के असातिज़ा का बड़ा हिस्सा रहा।
اس کے بعد انہوں نے ٹھیک ہے بس پوری مسلم ہائی اسکول میں ٹھیک ہے داخلہ بس لیا. یہاں بس ہمیں کیا دیکھنا تھا. سب سے پہلے میں نے آپ کو کل سمجھایا تھا کہ کوئی بھی شاعر ہوتا ہے یا ادیب ہوتا ہے تو ہم اس کے حسب و نسب کا جائزہ لیتے ہیں. وہ کیا تھے, کیسے تھے, اس کا فائدہ کیا ہوگا. جب اس شاعر کا ہم جائزہ لیں گے تو اس کے قلم پر جو اثرات مرتب ہیں اور اس کے ذہنی کشمکش جو ہیں وہ اس کے آباء و اجداد سے پتہ چلیں گے. اس کے آباء و اجداد کیا تھے, دیندار تھے, دین سے بیزار تھے, کیسے تھے. اس سے بآسانی سمجھ سکیں گے کہ آخر ایسا کیوں لکھتے تھے. تو چلیے ہم امتحان کی غرض سے یہ دیکھ لیں گے کہ اختر الایمان کے والد کا نام کیا ہے, فتح محمد. بس اتنا یاد رکھ لیجیے امتحان کے لیے. دوسری چیز یہ کہ اختر الایمان کی پیدائش 12 نومبر 1915 کو قلعہ پتھر گڑھ میں ہوا. 12 نومبر 1915 کو قلعہ پتھر گڑھ میں اختر الایمان کی پیدائش ہوئی. ٹھیک ہے, بس اتنا جان گیا. آگے چلیے. کہہ رہے ہیں کہ جولائی 1944 میں اختر الایمان نے حیدرآباد کانفرنس میں شرکت کی اور حیدرآباد سے پونے روانہ ہوئے. اس دوران اختر الایمان کا شعری مجموعہ گرداب شائع ہو چکا تھا. گرداب کس کا شعری مجموعہ ہے, اختر الایمان کا. اور وہ ادبی حلقوں میں معروف تھے. پونے میں شالیمار اسٹوڈیو میں اختر الایمان کی ڈبلیو احمد سے ملاقات ہوئی. ڈبلیو زیڈ انہی کے ایما پر اختر الایمان نے فلمی دنیا سے وابستگی اختیار کی. اختیار ہو گیا, یہ اختیار ہے, اصل لفظ کیا ہے, اختیار کر لی. اور کئی کہانیاں لکھی. 3 مئی 1947 کو اختر الایمان کا سلطانہ منصور سے صرف نکاح ہوا تھا, لیکن جب چند ماہ بعد فسادات شروع ہوئے تو سلطانہ منصور کے رشتہ دار اور بہنیں وغیرہ پاکستان چلے گئے اور سلطانہ ممبئی آ گئیں. گویا یہی ان کی وداعی تقریب تھی. ٹھیک ہے, تو سلطانہ منصور نام ہے پورا. چلیے آگے. آگے کہہ رہے ہیں کہ اگست یا ستمبر 1949 کی بات ہے کہ انڈر گراؤنڈ کمیونسٹوں کے لیے جلسوں کا اہتمام کرنے کے الزام میں ممبئی میں اختر الایمان کی گرفتاری عمل میں آئی. اس وقت ان کی لڑکی شہلا 6 مہینے کی تھی. انہیں لگ بھگ 1 ماہ تک آرتھر روڈ جیل میں رکھا گیا. اب دیکھیے کہ انسان جب سماج کی عکاسی کرتا ہے, سماج کے لیے کیا کام کرنا چاہتا ہے, تو اس کو کس کس مصائب سے گزرنا پڑتا ہے, کن کن مصائب سے دوچار ہونا پڑتا ہے. دیکھیے کل جب انہوں نے چھوٹے ذات اور چھوٹے ٹولیوں جماعتوں کے لوگوں کے لیے جب انہوں نے جلسہ کیا, ان کو اجاگر کیا اور ان کو احساس دلایا انسانیت کا, تو خود تو گرفتار ہوئے ہی. ان کی چھوٹی ان کی بیٹی جو 6 مہینے کی تھی, بتا رہے ہیں کہ ان کو بھی جو ہے کہ ایک اور مہینے تک گرفتار کیا. مطلب بچوں کے ساتھ رکھے ہوں گے. ملک کا شاید ہی کوئی حصہ ہو جہاں اختر الایمان نہ گئے ہوں. مشاعروں, سیمیناروں اور فلم کی مصروفیات کے سلسلے میں وہ ملک کے طول و عرض میں بھی جا چکے ہیں. وہ اردو کے ایسے شاعروں میں ہیں جنہیں دنیا کے کئی علاقوں کے سفر کا موقع ملا. چنانچہ پہلی بار جون 1976 میں بیروت میں افروشیائی کانفرنس کے سلسلے میں وہ ملک سے باہر گئے. یہ کبھی سوال پوچھا جا سکتا ہے کہ سب سے پہلے ملک سے باہر افروشیائی کانفرنس کے لیے اختر الایمان کب تشریف لے گئے تھے. 1976 میں. چونکہ ایک مرتبہ اس طرح کا سوال آ چکا ہے. آگے آ جائیے. سجاد ظہیر اور ملک راج آنند کے ساتھ تھے. اس موقع پر انہوں نے دمشق اور ماسکو کا بھی سفر کیا. لندن, پیرس اور قاہرہ ہوتے ہوئے ہندوستان واپس آئے. 1970 میں فلم چاندی سونا کے سلسلے میں ماریشس گئے. انہوں نے اس فلم کے مکالمے لکھے. فلم سفاری کے سلسلے میں انہیں کینیا, تنزانیہ, یوگانڈا اور نیروبی جانا پڑا. یعنی اس فلم کے سلسلے میں بہت دور دور تک سفر کیے تھے. آگے آج یہ کہہ رہے ہیں کہ فیروز خان کی فلم اپرادھ کی شوٹنگ جرمنی میں ہوئی. مکالمہ نگار کی حیثیت سے وہ بھی جرمن گئے اور پھر کام ختم ہونے پر برلن, جنیوا اور روم ہوتے ہوئے ہندوستان واپس آئے. بتائیے کہ ایک اردو کا لکھنے والا آدمی ابھی نہیں, اس زمانے میں آج 50 سال پہلے 1980-70 کی بات چل رہی ہے, 50 سال 55 سال 60 سال پہلے آدمی دنیا کا ہر ملک میں سفر کر رہا ہے. یوگانڈا اور کینیا, تنزانیہ,
लंदन, पेरिस, मॉस्को। तो सर से हमने सीखा है कि हम मजहबी काम जब करेंगे तो मजहब के लोगों को बुलाएंगे, लेकिन जब अदबी और समाजी काम होगा तो जो उसके एक्सपर्ट होंगे, जो उसके माहिर होंगे, उसको बुलाएंगे। समझ गए कि नहीं? इसको समझना पड़ेगा। चलिए आगे जी। 1980 में मुशायरों के सिलसिले में उनका न्यूयॉर्क, लॉस एंजलिस, सैन फ्रांसिस्को, डिज्नी लैंड और शिकागो जाना हुआ। कौन सी जगह नहीं गए? हर जगह गए। और कह रहे हैं कि जब इनको आखिर में आइए तो बहादुर शाह कुल हिंद अवार्ड से नवाजा गया। कौन ऐसा शायर है जिसको दिल्ली एकेडमी ने, दिल्ली उर्दू एकेडमी ने बहादुर शाह जफर कुल हिंद अवार्ड से नवाजा? तो अख्तरुल ईमान। अब आगे आज थोड़ा सा और। जनवरी 1986 में उन्हें अचानक दिल की शिकायत हुई। लगभग 3 माह मुंबई के मुख्तलिफ अस्पतालों में जेर इलाज रहे, कोई फायदा नहीं हुआ। ब्रज केंडी हॉस्पिटल से यह कहकर रुखसत कराया गया कि हाँ उनका इलाज मुमकिन नहीं, उन्हें बाहर जाना होगा। चुनाच बोस्टन से रद्द किया गया और वह 27 अप्रैल 1986 को अपनी अहलिया के हमरा बोस्टन रवाना हुए। बोस्टन में उनके 5 बाईपास सर्जरी हुई और एक वायलो बदला गया। ऑपरेशन और मुकम्मल इलाज के बाद अख्तरुल ईमान मुंबई वापस आए। चलिए ये बीमारी का है, आगे देखते हैं थोड़ा और। करे का अख्तरुल ईमान ने इस अदालत से सेहतयाबी के बाद अपनी बेशतर मसरूफियात तर्क कर दी। वह शेर भी कम कहने लगे थे और फिल्मी दुनिया के कामों को भी खैर बात कह दिया था। कोई जरूरी काम हो तो वह घर ही पर करने लगे थे। स्टूडियो वगैरह जाना बराए नाम हो गया था। लेकिन उनकी सेहत जो बिगड़ी थी मजीद बिगड़ने लगी। चंद एक साल यही सूरत रही। सब तदबीरें उल्टी होने लगी। दवा ने कुछ काम न किया और बीमारी दिल ने अपना काम तमाम कर दिया। 9 मार्च 1996 को अख्तरुल ईमान ने इस जहान फानी से कूच किया और 10 मार्च 1996 को दिन में बांद्रा कब्रिस्तान जनरल में तदफीन में आई। एक चीज आप जान लीजिए, मैं आपको बताने वाला था, जब इंसान के अंदर बीमारी लग जाती है, किसी भी चीज़ की बीमारी, शक की बीमारी, इश्क की बीमारी, पढ़ने की बीमारी, बीमारी वाकई होनी चाहिए, फिर आप कामयाब हैं। अब बीमारी मौत की, तो उसमें भी कामयाब है। मौत का आ जाना कामयाबी है उसके हिसाब से। कल हमने एक राइटर को पढ़ा था, नजीब महफूज, जो अरबी का नोबल प्राइज राइटर हैं, जिसके 34 नावल हैं और 100 से ज़्यादा उनके कारनामे हैं। उनके बारे में ऐसे ही हुआ, उन पर उनके किसी नावल की वजह से लोगों को ये समझ आया कि दीन बेजार हो गया, ये तो दीन के खिलाफ लिख रहा है, हमला बोल दिया उस पर। 12 साल बाद जाके उस जख्म की वजह से वो दुनिया से रुखसत हो गया। तो रुखसत तो होना ही होना है, लेकिन असबाब जो आपसे लग गए और आपसे जो मुतवस्सित हो गए तो नाम तो वही आएगा ना। चलिए आपने तो कोई एक पढ़िए इसको, क्या नाम है, पढ़िए। अख्तरुल ईमान ने मुंबई में 50 साल क़याम के दौरान तकरीबन 100 कलमों के मंजरनामे कलमों और नहीं शाकिरा, क्या लिखा है? कलमों। फिल्मों के मंजरनामे और मकालमे लिखे, जिनमें नज्म, रफ्तार, जिंदगी और तूफान, मुगल आजम, कानून, वक्त, दाग, आदमी, मजरम, मुजरिम आदमी, मुजरिम, शबनम, जमीर, मुजरिम, आदमी और शबनम, इंसान, जमीर, आदमी और इंसान और अपराध ने हद मशहूर ने हुए। नहीं है शाकिरा, घबराते क्यों हैं आप? देखिए मेरी बात सुनिए, आदमी और अपराध ने होगा, आदमी अपराध और बेहद इंसान और अफराद बेहद मशहूर हुए। बेहद मशहूर हुए। इनका पहला शायरी मजमुआ गर्दा गिरदाब। गर्दाब गिरदाब के उन्वान से 1943 ईस्वी में शाये हुआ। इसके बाद सब रंग 1942 ईस्वी में, तारीख देख के 46 ईस्वी में, तारीख शायरा 1952 ईस्वी में, अब जो 1959 ईस्वी में, यादें 1960 में, बिनते लम्हात, बिनते लम्हात 1959 ईस्वी में, नया आहंग 1977 ईस्वी में, सुरूर सामा सरो सामान, 1943, सरो सामान अंग्रेजी। सरो शामान
1983 ईस्वी में जमीन जमीन, 1990 ईस्वी में जमिस्तान, सर्द महरी इनकी वफात के बाद 1957 ईस्वी में शाये हुआ। अख्तर नुमान की कई आला और परवकार अवार्ड पुरवकार अवार्ड और एजाजात भी मिले। 1960 ईस्वी में इन्हें यादें पर साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला। बिनते लम्हात पर उत्तर प्रदेश उर्दू एकेडमी और मीरा एकेडमी ने इनामात से नवाजे। नया आहंग पर महाराष्ट्र उर्दू एकेडमी ने इनाम दिया। सुरो सामान पर हुकूमत मध्य प्रदेश ने इकबाल सामान से नवाजा और इसी मजमूए पर गालिब इंस्टीट्यूट दिल्ली और उर्दू एकेडमी दिल्ली ने भी एजाजात दिए। अख्तरुल ईमान को खुद नविश्त इस आवाद खराब में भी शाये होकर मकबूल हो चुकी हैं। चलिए, ये जो पैराग्राफ है जो मैंने निशान लगा दिया है, ये आपको याद कर डालना है। इसमें मैं कुछ भी नहीं बताऊंगा, इसको सबको याद कर डालना है। जिन जिनकी किताबें हैं याद होना जरूरी है। अब आइए थोड़ा सा आगे देखते हैं, नज्म पढ़ाते हैं आपको। अख्तरुल ईमान कहते हैं कि अपने शेरी मजमू यादे के पेश लफ्ज में क्या लिखते हैं? शायरी मेरे नज़दीक क्या है, अगर मैं एक बात को एक लफ्ज़ में वाज़ेह करना चाहूँ तो मज़हब का लफ्ज़ इस्तेमाल करूँगा। यकीन के साथ कह सकता हूँ मैंने अपनी शायरी को अपना ईमान और मज़हब समझने में कोताही नहीं की। ये बात किस शायर ने अपने बारे में कही है? अख्तरुल ईमान ने। अच्छा, ये देखिए, जमील जालबी ने अख्तरुल ईमान को शायरुल ईमान कहा है। लिख लीजिए कापी में, कभी भी सवाल आ सकता है। अख्तरुल ईमान को शायरुल ईमान किसने कहा है? जमील जालबी ने। और दीगर चीजें हैं आप पढ़ें। आइए, वीरान मस्जिद की मंजर कशी की। देखिए इसको, एक वीरान सी मस्जिद का शिकस्ता सा कलश पास बहती हुई नदी को तका करता है और टूटी हुई दीवार पे चंडोल कभी मरसिया अजमत रफ्ता का पढ़ा करता है। गर्द आलूद चरागों को हवा के झोंके रोज मिट्टी की नई तह में दबा जाते हैं और जाते हुए सूरज के विदाई अनफास रोशनी आके दरीचों की बुझा जाते हैं। या अबाबील कोई आमदे सरमा के करीब उसको मस्कन के लिए ये चंडोल क्या है? क्या चंडोल माना देख के बताइए, चंडोल क्या है? देख के बताइए। उसको मस्कन के लिए ढूंढ लिया करती है और मेहराब शिकस्ता में सिमट कर पहरों दास्तान सर्द ममालिक के कहा करती है। कल भी एक लफ्ज दिया था, आप लोग देख के बताया नहीं, इसलिए मैंने भी छोड़ दिया। थोड़ा सा एहसास आप लोगों को होना चाहिए। कल एक लफ्ज दिया था, किसी को याद है? कल एक लफ्ज दिया था क्लास में, किसी को याद है? क्या दिया था? कौन सा लफ्ज दिया था? दास्तान। तो देख के बताया क्यों नहीं? बोला था बताने के लिए उसका क्लास में। मतलब रखा हुआ महफूज रख। मैं बोला था आपको ग्रुप में लिखना है। लिखना इसलिए बोला था, जब आप लिखेंगे ना, जानते क्या फायदा होगा? याद भी हो जाएगा और सनद के तौर पर और लोगों को फायदा हो जाएगा। क्योंकि बोल देना और फिर उस बोल को लिख देना, दोनों में आसमान और जमीन का फर्क है। समझ गए? चंडोल के माना भी आप लोग बताएंगे। और टूटी हुई दीवार पर चंडोल कभी, बताइए क्या हो सकता है? दीवार पर क्या चीज बैठ सकती है? पालकी। बताइएगा। परिंदा भी हो सकता है, कोई चीज भी हो सकती है। करीब कर दिया हूँ, देख के बताइएगा। चलिए एक नज्म और, इसको देखिए। करे मस्जिद के अलावा मौत और पुरानी फसील भी जवाल आमादा तहजीब की निशानी है। मौत में 3 किरदार खल्क किए हैं। एक अब ये सवाल आएगा कि मौत किसकी नज़्म में? अख्तरुल ईमान की। ये देखिए,
کون آیا ہے ذرا ایک نظر دیکھ تو لو، کیا خبر وقت دبے پاؤں چلا آیا ہو، زلزلہ اف یہ دھماکہ یہ مسلسل دستک، کھٹکتا ہے کوئی دیر سے دروازے کو، اف یہ مغموم فضاؤں کا، فضاؤں بھی پڑھ سکتے ہیں اس کو، فضاؤں کا المناک سکوت، کون آیا ہے ذرا ایک نظر دیکھ تو لو، توڑ ڈالے گا یہ کم وقت مکاں کی دیوار، اور میں دب کے اسی ڈھیڑ میں رہ جاؤں گا۔ یہ نظم کس کی ہے؟ عنوان کیا ہے؟ بتائیے۔ نظم اختر الایمان کی ہے، عنوان اس کا موت۔ آئیے اب سیدھے سیدھے داخلے سے اس کو پڑھ لیتے ہیں۔ تنہائی بھی ایک ان کی نظم بہت مشہور ہے۔ چلیے پڑھیے یہ لائن، کسی کوئی پڑھیے آپ میں سے، چلیے ساریہ پڑھیے۔ اب ارادہ ہے کہ پتھر کے صنم پوجوں گا، تاکہ گھبراؤں کو ٹکرا بھی سکوں مر بھی سکوں، ایسے انسانوں سے پتھر کے صنم اچھے ہیں، ان کے قدموں پہ مچلتا ہوں دمکتا ہوا خوں، اور وہ میری محبت پہ کبھی ہنس نہ سکے، میں بھی بے رنگ نگاہوں کی شکایت نہ کروں۔ کون سی نظم ہے یہ؟ تنہائی۔ تنہائی۔ بہت اچھی کتاب ہے، اس کو اگر پڑھ لیا آپ نے ایمانداری سے، پھر آخر مہینے میں نے پیپر کرایا، اس کو محنت سے کر لیا تو کوئی دقت نہیں ہوگی، لیکن پڑھنا پڑے گا اس کو، کیونکہ زیادہ نظموں کے کچھ اشعار دے دیے رہتے ہیں۔ چلیے آپ میں سے کوئی پڑھیے اس شعر کو، ایک لڑکا کچھ پڑھ لیجئے، اس تو ہم نے ویڈیو بنایا تھا، گھومنے گئے تھے تو سمندر میں۔ ایک لڑکا دیارے شرک کی شرک آبادیوں کے ہے، اونچے پہلے جملہ ٹیلوں غلط کر پر دیے۔ شرک کیا ہوتا ہے جی؟ شرک کیا ہوتا ہے؟ شرک ہاں، دیار شرق کی دیارے آبادیوں شرک کو، کی آبادیوں کے اونچے ٹیلوں پر، کبھی آموں کے باغوں میں، کبھی کھیتوں کے مینڈوں پر، کبھی جھیلوں کے پانی میں، کبھی بستی کی گلیوں میں، کبھی کچھ نیم اڑیاں کم سینوں کی رنگ رلیوں میں، سحر دم سحر دم چھٹ پٹے کے وقت، راتوں کے اندھیرے میں، کبھی میلوں میں، ناٹک ٹولیوں میں، ان کے ڈیرے میں، تعاقب میں، کبھی گم تتلیوں کے سونی راہوں میں، پڑھیے۔ کبھی ننھے پرندوں کی نفتہ خواب گاہوں میں، نہفتہ کیا سر؟ نہفتہ نہفتہ خواب گاہوں میں، برہنہ پاؤں جلتی ریت یخ بستہ ہواؤں میں، گریزاں بستیوں سے، مدرسوں سے، مدرسوں نہیں، خانقاہوں میں، مدرسوں سے مدرسوں سے، خانقاہوں میں، کبھی ہم چلیے کبھی یہ 2 لائن پڑھ لیجئے، صرف ایک شعر پڑھ لیجئے اس کا۔ خدائے از اوجل کی نعمتوں کا معترف ہوں میں، مجھے معترف، اقرار خدائے عز و جل کی نعمتوں کا معترف ہوں میں، مجھے اقرار ہے اس نے زمین کو ایسے پھیلایا۔ کون سی نظم چل رہی ہے؟ ایک لڑکا ایک لڑکا یہ بتائیے کہ ایک لڑکا کس مجموعے میں شامل ہے؟ یادیں۔ اختر الایمان۔ یادیں۔ معیشت دوسروں کے ہاتھ میں ہے میرے قبضے میں، جز ایک ذہن رسا کچھ بھی نہیں، پھر بھی مگر سب مجھ کو پڑھ ڈالیے گا اس کو پورا، یہاں تو سمجھ ہی جائیں گے آپ۔ یہ لڑکا پوچھتا ہے جب تو میں جھلا کے کہتا ہوں، جھلا کے کہتا ہوں، جھلا کے کہتا ہوں، وہ آشفتہ مزاج اندوہ پرور اضطراب آسا، چلیے یادیں بھی ایک نظم ہے، کوئی پڑھیے دوسرا، کوئی دوسرا پڑھیے، پڑھی جلدی سے، ایک اور پڑھنا ہے۔ یادیں۔ لو وہ چاہ شب سے نکلا پچھلے پہر،
پیلا مہتاب، ذہن نے کھولی رکتے رکتے ماضی کی پارینہ کتاب، یادوں کے بے معنی دفتر، خوابوں کے افسردہ شہاب، سب کے سب خاموش زباں سے کہتے ہیں اے خانہ خراب، گزری بات صدی یا پل ہو گزری بات ہے نقش بر آب، یہ روداد ہے اپنے سفر کی اس آباد خرابے میں، دیکھو ہم نے کیسے بسر کی اس آباد خرابے میں، شہر تمنا کے مرکز میں لا ہوا ہے میلہ سا، یہ دیکھیے کھیل کھلونوں کا۔ اب ایک سوال آ جائے گا، اختر الایمان کی جو خود نوشت ہے ان کی کس نظم سے ماخوذ ہے؟ اس کا نام بتائیے۔ یاد ہے۔ یادیں سے ماخوذ، ٹھیک ہے، تھوڑا سا اور پڑھ لیجیے اخیر کا تاکہ کام بن جائے، پوری نظم پڑھنی ہے۔ چلیے یہ پڑھ لیجیے اخیر کا۔ پڑھیے۔ نیند سے اب بھی دور ہیں آنکھیں، گو کے رہے شب بھر بے خواب، یادوں کے بے معنی دفتر، خوابوں کے افسردہ شہاب، سب کے سب خاموش زباں سے کہتے ہیں اے خانہ خراب، گزری بات صدی یا پل ہو گزری بات ہے نقش بر آب، مستقبل کی سوچ اٹھا یہ ماضی کی پارینہ کتاب، منزل ہے یہ ہوش و خبر کی اس آباد خرابے میں، دیکھو ہم نے کیسے بسر کی اس آباد خرابے میں۔ ٹھیک ہے، یہ ہم نے اختر الایمان کو پڑھ لیا، اور بہت تفصیلی باتیں اس میں ہیں جو پڑھنا چاہیے، وقت نکالیے اس کے لیے، وقت نہیں نکالیں گے دنیا بھر میں بہت لوگ امتحان دے رہے ہیں، ان بہت لوگوں سے آپ کو آگے جانا ہے تو پڑھنا پڑے گا۔ دیکھیے بہت اچھی کتاب ہے، اختر الایمان کے تعلق سے کون کون سی کتابیں لکھی گئی ہیں، 10-12 کتابیں دے دیتے ہیں، اتنا سا تو کام چل جائے گا۔ اب ایک ہے ساحر لدھیانوی، ان کو ہم لوگ پڑھ لیں گے، تاج محل بھی ایک عنوان بھی ہے، جشن غالب ان کا نام ہے۔ چلیے ساحر لدھیانوی کی پیدائش و وفات بتائیے، کمنٹ کیجیے کم سے کم ایک مرتبہ۔ آپ ہی لوگ پڑھیے اس کو، اس سبق کو آپ ہی لوگ پڑھیے، پڑھیے آپ میں سے میں سن رہا ہوں، کون پڑھے گا؟ سر ہم پڑھ رہے ہیں۔ پڑھیے۔ ساحر 8 مارچ 1921 کو لدھیانہ پنجاب کے ایک جاگیردانہ گھرانے میں پیدا ہوئے۔ کر رہا تھا تو اسی وجہ سے گیا نہیں۔ کیا؟ پھر ابھی کپڑا پہننا پڑے گا، میں کلاس کر رہا ہوں۔ کیا ہوا آج اوپر نہیں آیا؟ سر مائک بند کروائیے اپنے۔ سعود مائک بند کرو، کہاں بول رہے ہو؟ ادھر ادھر آواز آ رہی ہے۔ ساحر 8 مارچ 1921 کو لدھیانہ پنجاب کے ایک جاگیردانہ گھرانے میں پیدا ہوئے۔ سردار بیگم کی والدہ عبدالعزیز ٹھیکیدار تھے، جن کے 2 لڑکے اور 2 لڑکیاں تھیں۔ لڑکے محمد شفیع اور عبدالرشید، اور لڑکیاں شاہ بیگم اور سردار بیگم۔ سردار بیگم جو سب سے چھوٹی تھی ساحر کی والدہ تھی۔ ساحر کا اصل نام عبدالحی تھا۔ ساحر کے بچپن کا زمانہ نہایت ناز و نام میں گزرا، اور انہیں اکلوتی اولاد نرینہ ہونے کا پورا حق دیا گیا۔ فضل محمد شاعر کے والد جو گجر قوم سے تعلق رکھتے تھے اور نامی جاگیردار تھے، اور سردار بیگم شاعر کی والدہ کشمیر النسل تھی۔ بس فضل محمد اتنا اندر ہم نہیں جانے، ہمیں زیادہ ان چیزوں کو پڑھنا ہے جو ساحر سے ہمیں قریب کرے، یہ پڑھ لیجیے۔ جب ساحر کے والدین کے درمیان ناچاکیاں شدید ترین ہو گئی اور انہوں نے باقاعدہ علیحدگی اختیار کر لی، اس وقت ساحر کی عمر 6 ماہ تھی، اور وہ اسی کم سنی میں ہی شفقت پدری اطمینان سے پڑھیے، اطمینان سے، غلطی ہو رہی پڑھنے میں، اطمینان سے پڑھیے۔ شفقت پدری، یہ کیا ہے؟ پدری ہے نا؟ شفقت کچھ ہوتا ہے، شفقت جی، شفقت پدری سے مرحوم ہو گئے۔ جلدی پڑھنا کمال نہیں ہے، اچھا پڑھنا کمال ہے۔ شفقت پدری سے محروم ہو گئے۔ اچھا، شفقت پدری سے محروم ہو گئے۔ شاعر کی عمر 7 سال کی تھی جب وہ مالو خالصہ ہائی اسکول لدھیانہ میں 5ویں جماعت میں زیر تعلیم تھے، جہاں انہوں نے فیاض ہریانوی سے اردو اور فارسی کی تعلیم حاصل کی۔ ساحر نے 1937 عیسوی میں مالوا خالصہ ہائی اسکول سے میٹرک کا امتحان دیا، جو نتیجہ آنے سے قبل وہ کسی قدر تعلیمی سرگرمیوں سے فارغ تھے، اور انہوں نے
انہیں فرصت کے لمحات میں انہوں نے ایک نظم کہی جو ایک دوست کے ذریعے نظم اپنے نہیں، اسکول یہ صحیح کر لیجئے، نظم نہیں، ورنہ کبھی جائیے گا انٹرویو کے لیے آپ نمبر ہی کٹ جائے گا. بنیادی بات آپ غلط کیسے کر دی ہے؟ نظم، متن، نظم. چلیے ایک نظم کہی جو ایک دوست کے ذریعے اپنے اسکول کے استاذ فیاض ہریانوی کے پاس ان کی رائے جاننے کے لیے بھیجی تو انہوں نے مشورہ دیا کہ اشعار موضوع ہے لیکن موضوعی حیثیت سے نظم بہت معمولی ہے. استاد کا فقط اتنا کہہ دینا کہ اشعار موضوع ہے جو حوصلہ افزائی کے لیے کافی تھا کیونکہ وہ شاعر کی پہلی نظم تھی. شاعر کا پہلا شعر کیا تھا یہ تو انہیں بھی یاد نہیں اور بقول شاعر شاید یاد رکھنے کے قابل بھی نہ ہو، لیکن استاذ کا یہ جملہ ان کی موزونی طبیعت کی غمازی کرتا ہے. شاعر بچپن سے ہی غمازی کرتا ہے. شاعر بچپن سے ہی نہایت ذہین تھے اور انہوں نے اسکول میں ایک محنتی اور ذہین طالب علم کی حیثیت سے اپنی شناخت قائم کر لی تھی. بس. تو شاعر کی پیدائش آپ نے دیکھا، کمنٹ کیجئے ایک مرتبہ. چلیے شاعر لدھیانوی کی پیدائش کمنٹ کیجئے، ان کا اصل نام کمنٹ کیجئے اور استاد کا نام کمنٹ کیجئے، 3 کا. چلیے بتائیے. استاد کا نام بتائیے. استاد کا نام کسی نے نہیں بتایا، بتائیے. استاد کا نام بتائیے، نشان میں لگایا ہوں، فیاض ہریانوی. چلیے یہاں سے کوئی اور پڑھیے. چلیے ہینا پڑھیے. ہینا کون ہے؟ دکھ رہا ہے میسج. پڑھیے جلدی کیجیے، پڑھ سکتے ہیں نہیں؟ کون پڑھے گا؟ جی ساحر نے جب شعری دنیا میں قدم رکھا تو شعرائے سابقین کی روایت پر سابقین شعرائے سابقین کی روایت پر عمل کرتے اقبال کی ایک شعر میں مستمل اللفظ ساحر کو اپنا تخلص بنایا. اس چمن میں ہوں گے پیدا بلبل شیراز بھی، سینکڑوں ساحر بھی ہوں گے صاحب اعجاز بھی. سینکڑوں شاعر یہیں کسے سے کہتے ہیں؟ اس طرح سے بات کرنے والا جس کی بات سن کر انسان سر دھننے لگے اور اسے فوری طور پر متاثر ہو. اس کی بات کی تاثیر اس قدر ہو کہ آپ کو اپنے لپیٹ میں لے لے اور اپنے گھیرے میں لے لے. چلیے جی یہیں سے عبدالحی ثانی لدھیانوی کے قابل میں تبدیل ہو گئے. شاعر کو کھیلوں میں کرکٹ بہت پسند تھا اور فوٹوگرافی تو ان کی ہابی تھی. وہ بڑے ہو کر وکیل بننا چاہتے تھے. چنانچہ جب انہوں نے 1939 عیسوی میں انٹرنس کا امتحان پاس کرنے کے بعد BA میں داخلے کے لیے لدھیانہ کے گورنمنٹ کالج میں درخواست دی تو کھیلوں کے خانے میں کرکٹ لکھا. ہابی کے طور پر فوٹوگرافی اور بڑا ہو کر وکیل بننے کی خواہش ظاہر کی تھی اور BA میں انہوں نے انگریزی، فلسفہ، تاریخ، فارسی اور اردو مضامین کا انتخاب کیا، مگر انہیں سیاست اور معاشیات سے کچھ زیادہ ہی لگاؤ تھا. شاعر کی والدہ انہیں ڈاکٹر یا کوئی اعلیٰ افسر بنانا چاہتی تھی مگر شاعر وکیل بننا چاہتے تھے. گورنمنٹ انٹر کالج لدھیانہ. جی انٹر کا کام چھوڑیے، انٹر سے کچھ نہیں ہم کو ملنے والا ہے. ہم دیکھتے ہیں ان کے کارنامے اخیر پیراگراف میں، کیونکہ سوال ہمارے جو آتے ہیں انٹر کیا پڑھا، میٹرک کیا پڑھا، اس پر بہت کم آتے ہیں نا. تو
जी जी सर। आता ही नहीं है, बहुत कम क्या आता है, बहुत कम कर मतलब मैं भी फंस जाऊंगा कि आता है तो कुछ पाइए, आता ही नहीं है, उस पर सवाल ही नहीं आता है। तो चलिए कोई और पढ़िए आप में से इस पैराग्राफ को। एक सेकंड रुक जाइए, मैं आपको दिखाता हूँ। हाँ चलिए नीचे आ जाएगा। यार पढ़िए इस पैराग्राफ को, पढ़िए जल्दी से, पढ़िए आप में से कोई। 1971 ईस्वी में उनका तीसरा शेरी मजमुआ आओ के ख्वाब बने शाया हुआ। ये 1920 ईस्वी से 1960 ईस्वी से 1970 ईस्वी तक की उनकी शायराना काविशों और जा फशानियों का नतीजा है। ये मजमुआ भी अवाम व ख़ास में काफ़ी मकबूल हुआ, जिसकी बेशतर नज़्में इनकलाबी व बाग़ियाना लब व लहजा की हामिल हैं। 22 नवंबर 1970 ईस्वी को उन्हें उनकी दरसगाह देरीना गवर्नमेंट कॉलेज लुधियाना ने गोल्डन जुबली के मौके पर गोल्ड मेडल से नवाजा। 1971 ईस्वी में मुल्क के मौकर एजाज पद्मश्री अवार्ड से नवाजा गया। 1962 ईस्वी में महाराष्ट्र सरकार ने महाराष्ट्र सरकार ने जस्टिस ऑफ पेश एजाज अता किया। हिंदू पाक जंग के दरमियान उन हिंदुस्तानी फौजियों ने कुछ फौजी चौकियों का नाम साहिर रखा। आओ के ख्वाब बने की कामयाबी पर 1973 ईस्वी ख्वाब बुने आओ के ख्वाब बुने की कामयाबी पर 1973 ईस्वी में सोवियत लिंड नेहरू अवार्ड, महाराष्ट्र इंस्टीट्यूट लेडरी अवार्ड्स जैसे माया ए नाज एजाज से नवाजा गया। 1974 ईस्वी में महाराष्ट्र हुकूमत ने साहिर को स्पेशल एक्टर एग्जीक्यूटिव एक्सिक्यूटिव मजिस्ट्रेट बना क्या है? एग्जीक्यूटिव एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट मुंतखब किया और 1975 ईस्वी में शिवसेना कोर की दरख्वास्त पर उन्होंने एक मारजंग सॉन्ग भी लिखा, जैसे 4 अगस्त 1975 ईस्वी को रिकॉर्ड किया गया और फौजी नौजवानों में बहुत मकबूल है। ये सिलसिला यहीं नहीं रुका। साहिर को उनकी फिल्मी दुनिया से वाबस्तगी, सलाहियत व लियाकत, फिल्मी खिदमत और नज़्में में फिल्मों में उनके कंट्रीब्यूशन को मलखूत खातिर रखते हुए उन्हें दो बार फिल्म फेयर अवार्ड से भी नवाजा गया। अस बेस्ट लिरिकिस्ट पहली मर्तबा 1964 ईस्वी में और दूसरी मर्तबा माइक बंद कीजिए। 1977 ईस्वी में साहिर की मकबूलियत को शहरत के कसीदे न सिर्फ हिंदुस्तान बल्कि बैनुल अक़वामी सतह पर भी खूब पढ़े गए और ये सिलसिला न्यूज़ जारी है। एमडी बिन माजी, माइक बंद कीजिए। 65 अक्टूबर 1970 ईस्वी को साहिर का इंतकाल हुआ। उन्हें मुंबई के जोहू कब्रिस्तान में सुपुर्द खाक किया गया, जहां ख्वाजा अहमद अब्बास, राही मासूम रजा, जानिसार अख्तर, मजरू सुल्तानपुरी और अली सरदार जाफरी वगैरह मुतअद्दिद आलमगीर शोहरत याफ्ता ये माइक खुली हुई है, गलत बात है। उनको बोलिए माइक बंद करने के लिए, कोई रुकिए मैं बोलता हूँ उनको। एमडी बिन माजी माइक बंद कीजिए प्लीज। कर भी नहीं रहा है ना, इधर कैसे सेटिंग है, रुकिए लगता है पूरा करना पड़ेगा तो जा काम बनेगा। ख्याल रखना चाहिए कि जब क्लास में है तो बिल्कुल माइक नहीं खोलना चाहिए। माइक क्यों खोल कर रखती हैं?
چلیے اب ساحر کی ہم نظم دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے, نظم ہے ان کی, یہ تو پڑھیں گے, آپ لوگ پڑھیں گے, جو مشہور نظم ہے ہم ان کو دیکھتے ہیں. تاج محل. ٹھیک ہے, تاج محل جو مشہور نظم ہے ہم شروع کرتے ہیں. دیکھیے, تاج تیرے لیے ایک مظہر الفت ہی سہی, تجھ کو اس وادی رنگی سے عقیدت ہی سہی, میری محبوب کہیں اور ملا کر مجھ سے, بزم شاہی میں غریبوں کا گزر کیا مانا, سبت جس راہ میں ہوں سطوت شاہی کے نشان, اس کے الفت بھری روحوں کا سفر کیا مانا, میری محبوب پس پردہ تشہیر وفا, تو نے سطوت کے نشانوں کو تو دیکھا ہوتا, مردہ شاہوں کے مقابر سے بہلنے والی, اپنے تاریک مکانوں کو تو دیکھا ہوتا, انگنت لوگوں نے دنیا میں محبت کی ہے, کون کہتا ہے کہ صادق نہ تھے جذبے ان کے, لیکن ان کے لیے تشہیر کا سامان نہیں, کیونکہ وہ لوگ بھی اپنی ہی طرح مفلس تھے. یہ عمارات و مقابر, یہ فصیلیں, یہ حصار, مطلق الحکم شہنشاہوں کی عظمت کے ستون, سینہ دہر کے ناسور ہیں کہنا ناسور, جذب ہے ان میں تیرے اور میرے اجداد کا خون, میری محبوب انہیں بھی تو محبت ہوگی, جن کی صنائی نے بخشی ہے اسے شکل جمیل, ان کے پیاروں کے مقابر رہے بے نام و نمود, آج تک ان پہ جلائی نہ کسی نے قندیل, یہ چمنزار, یہ جمنا کا کنارہ, یہ محل, یہ منقش در و دیوار, یہ محراب, یہ طاق, ایک شہنشاہ نے دولت کا سہارا لے کر ہم غریبوں کی محبت کا اڑایا ہے مذاق, میری محبوب کہیں اور ملا کر مجھ سے. بتائیے کہ کون سی نظم ہے؟ تاج محل. بتائیے کس میں داخل ہے یہ؟ تاج. کس میں داخل, کس میں, کس مجموعے میں معلوم ہے؟ یا اس میں تلخیاں. گڈ, یہ نظم ہے. دوسری ایک نظم اور بھی ہے, جشن غالب. دیکھیے دو چار اس میں پڑھا دیتے ہیں. جشن غالب دیکھیے, 21 برس گزرے آزادی کامل کو, تب جا کے کہیں ہم کو غالب کا خیال آیا, تربت ہے کہاں اس کی, مسکن تھا کہاں اس کا, اب اپنے سخن پرور ذہنوں میں سوال آیا, 100 سال سے جو تربت چادر کو ترستی تھی, اب اس پہ عقیدت کے پھولوں کی نمائش ہے. آپ لوگ کوئی پڑھو, سب لوگ ایک ساتھ بولتے ہو, نہیں سے آواز کٹ جا رہی ہے. یہ نظم آپ لوگ پڑھو. پڑھیے کوئی آپ میں سے فوراً. 21 برس گزرے آزادی کامل کو. آواز جا رہی ہے صاحب؟ تب جا کے کہیں ہم کو غالب کا خیال آیا, تربت ہے کہاں اس کی, مسکن تھا کہاں اس کا, اب اپنے سخن پرور ذہنوں میں سوال آیا, 100 سال سے جو تربت چادر کو ترستی تھی, اب اس پہ عقیدت کے پھولوں کی نمائش ہے. اردو کے تعلق سے کچھ بھید نہیں کھلتا, یہ جشن یہ ہنگامہ خدمت ہے کہ سازش ہے. جن شہروں میں گونجی تھی غالب کی نوا برسوں, ان شہروں میں اب اردو بے نام و نشاں ٹھہری. آزادی کامل کا اعلان ہوا جس دن, ماتوب زباں ٹھہری, غدار زباں ٹھہری, جس عہد سیاست نے یا زندہ زماں کچلی. جی یہاں ممکن ہے کہ کچھ عرصہ اس جشن پہ ٹل جائے, یا جشن مبارک ہو, پر یہ بھی صداقت ہے, ہم لوگ حقیقت کے احساس سے آری ہیں,
गांधी हो के गालिब हो इंसाफ की नजरों में, हम दोनों के कातिल हैं, दोनों के पुजारी हैं, पुजारी। हाँ शायर क्या कर सकता है, एहसास दिला सकता है। तो आज के लिए हमारा ये काफ़ी है। अब कोई अगर बच गया हो तो हमें मैसेज कीजिएगा, नज़्म निगार में कोई बच गया हो जिसको